فی مسند الامام احمد رحمہ اللہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یصوم تسع ذی الحجہ ویوم عاشوراء وثلاثۃ ایام من کل شہر۔ امام احمد رحمہ اللہ کی مسند کے اندر یہ حدیث موجود ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذو الحجہ کی 9ویں تاریخ کا روزہ رکھتے اور عاشورہ یعنی 10 محرم کا روزہ رکھتے اور ہر مہینے میں 3 دنوں کا روزہ رکھتے، اور ان 3 دنوں سے مراد ایام بیض ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان ایام کے روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔